आमीन औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान वरजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد كل ذره مئات الف الف مرات مبارك وسلم صلوا عليه ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا رحيم يا كريم مولائے کائنات ملا شریف کی اس محفل کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرف قبولیت عطا فرما میرے مولا محفل ملا شریف کا ثواب جو کچھ ہدیہ درود و سلام بارگاہ رسالت مآب میں پیش کیا گیا اس کا ثواب جو کچھ کلمات خیر پڑھے گئے میرے مولا جو کچھ کار خیر کا اہتمام کیا گیا حضور سرکار مدینہ سرور قلب و سینہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں ہدیتاً تحفتاً میرے مولا پیش کرتے ہیں قبول مدون فرما انبیاء کرام اہل بیت اطہار صحابہ کرام تابعین تبع تابعین صدیقین شہداء کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول مدون فرما خاندان عالیہ قادریہ چشتیہ اویسیہ نقشبندیہ سہروردیہ نوشہریہ کے تمام بزرگان دین جو اس جہان فانی سے پردہ فرما چکے ہیں سب کی ارواح طیبات کو ایصال ثواب فرما بالخصوص تمام کلمات خیر کا سب حضور شاہ لاسانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما آپ کے مزار پر انوار پہ لاکھوں کروڑوں رحمتوں برکتوں کا نزول فرما اور بالخصوص حضور نقش لاسانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما حضور فخر لاسانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما خاندان سادات کے جو دیگر افراد فوت شدہ ہیں سب کی ارواح کو ایصال ثواب فرما آپ کے مریدین متعلقین متوسلین پیر بھائی خلافہ جو بھی فوت ہو گئے مولا سب کی ارواح کو ایصال ثواب فرما سب کی بخشش و مغفرت فرما کل المومن والمومنات کل المسلمین والمسلمات کی ارواح کو ایصال ثواب فرما میرے مولا جو پیر بھائی سنگی ساتھی اس پاک اور بابرکت محفل میں حاضری کے لئے سب کی حاضری قبول و منظور فرما میرے مولا تمام پیر بھائیوں کے گھروں کو شاد اور آباد فرما بالخصوص میرے مولا حضور کے میلاد کی برکت سے جو بے اولاد ہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما میرے مولا تنگ دست ہیں فراخ دستی عطا فرما بے روزگار ہیں رزق حلال کی توفیق عطا فرما مولا قرض دار ہیں قرض سے خلاصی عطا فرما بالخصوص میرے مولا جو گھروں میں حسد تالوں میں بیمار ہیں سب کو شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما میرے مولا بالخصوص جو صاحب اولاد ہیں ان سب کی اولادوں کو نیک صالح اور فرما بردار بنا میرے مولا تمام حاضرین کی نیک اور جائز خواہشات کو اپنی رحمت سے پورا فرما بالخصوص میرے مولا حضور قبلہ پیر صاحب نے ظفر اقبال شاہ صاحب نے جس پیار محبت سے خلوص سے عقیدت سے حضور کے میلاد شریف کی محفل کا اہتمام کیا میرے مولا اس کار خیر کا انہیں اجر عظیم عطا فرما درازی عمر عطا فرما صحت والی لمبی زندگی عطا فرما آپ کا سایہ تا دیر آپ کے مریدین کے سر پر آپ کے خاندان کے سر اپنے خاندان کے سر پر قائم اور دائم فرما ہر قسم کی آفات و بلیا سے میرے مولا محفوظ فرما اللہم انا نسألک من کل خیر و نعوذ بک من کل شرور اللہم اغفر وارحم انت خیر الراحمین بجاہ النبی الکریم علیہ التحیۃ و التسلیم برحمتک یا ارحم